کہ اگر کسی کا دل اتنا پیارا بن جائے وہ مسلمانوں کا خیر خواہ ہو، اگر ان کے لیے کوئی کام نہیں کر سکتا، جو خدمت نہیں کر سکتا، دعا کر دے، صرف اتنے لفظ بول دے، اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات، مولا کریم مومن مردوں کو بھی تو معاف فرما دے اور مومنہ عورتوں کو بھی معاف فرما دے. اتنے کلمات اس کی زبان ادا کرتی ہے، ادھر آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک آنے والی انسانیت میں جتنے مومن مرد ہوں گے، جتنی مومنہ عورتیں ہوں گی، اتنی تعداد میں اس کے نام اعمال میں نیکیاں لکھی جاتی ہیں.